جو میچ کا ٹاکرا آگا وہ بھی پاکستانی جیتیں گے پتہ کیوں ہم دل سے ہم کس سے پیار بھی کرتے ہیں دل سے سپورٹ بھی کرتے ہیں تو دل سے کرتے ہیں ایک سیکنڈ سنو سنو یہ کل دونوں جو ہے پنجا لڑا رہے ہیں پنجا دکھاؤ تو ایک لڑا رہے ہیں ایک سیکنڈ رک جا پیچھے تھوڑا سا ہو جا ہاں دکھاؤ نا دونوں پنجا لڑا رہے ہیں دو سیدھا پنجا ہے گا لیکن ٹیم انڈیا آج ڈیفینیٹلی جیتو گی یہ ایشیا کپ ہم ہی اٹھائیں گے کم آن انڈیا یہ پنجا دوستی ہے لیکن انشاءاللہ پاکستان جیتے گا آج رضوان مارے گا بابر مارے گا اور کرکٹ کا سلطان چاچا افتخار مارے گا ایک سیکنڈ سنو یہ جو ہے تم نے یہ جو کیپ بنایا ہے تمہاری ایک الگ خاصیت آپ کی ایک الگ خاصیت ہے آپ کی ایک الگ خاصیت ہے آپ لوگ دونوں ایک دوسرے کے بارے میں بتائیں کیا پسند ہے دونوں فینس ہیں الگ الگ بارڈر سے آئے ہیں آپ لوگ اس وقت 6000 لوگ سن رہے ہیں دنیا سے ہم لوگ نہیں بولیں گے آپ لوگ دونوں آپس میں بات چیت کر کے بتاؤ تمام لوگوں کو بتاؤ بھارت ماتا کی جے بھارت ماتا کی جے بھارت ماتا کی جے بھارت ماتا کی اپنی شہبازی مہاراج کی جے
भारत की जय भारत की जय जीतेगा पाकिस्तान जीतेगा जीतेगा पे जीतेगा पाकिस्तान जीतेगा।